تم سا کوئی دوسرا اس زمین پہ ہوا تو رب سے شکایت ہوگی، تمہاری طرف رخ کسی غیر کا ہوا تو قیامت سے پہلے قیامت ہوگی۔ زندگی میں آ کے تو نے زندگی میں آ کے زندگی ہو زندگی بدل دی، تو نے زندگی میں آ کے زندگی زندگی بدل دی۔ تو نے پیار یوں نبھا کے زندگی ہو زندگی بدل دی۔